बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अला ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अल अतम्मानि अल अकमलानि अला मुहम्मदिन ख़ातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अल गुर्रिल मयामीन व मन तबिअहुम व ताबिईहिम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बअद। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब ज़िदनी इल्मा सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। या मुअल्लिम इब्राहीम अल्लिमनी कमा अल्लमता व या मुफ़हिम सुलैमान फ़हिमनी कमा फ़हमता। आज के दर्स में मतन तहाविया के आज के दर्स में आप तमाम लोगों का फिर एक बार खुशामदीद। आप लोगों का दिल की गहराइयों से खैर मकदम। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो बातें पढ़ी जाएं उनको समझने और उनके मुताबिक हमें अपनी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए और इस इल्म को अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे लिए वबाल जान न बनाए बल्कि हमारे लिए नजात का ज़रिया बनाए और हिदायत की राह को अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे लिए रोशन कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन सलफ़ के तरीक़े पर हमें रखे, गामज़न रखे। हर अक़ीदे के तमाम मैदानों में, अक़ीदे के मबाहिस में से, अक़ीदे के मौज़ूआत में से हर मौजू पर अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें सलफ़ के नक्श कदम पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। बग़ैर किसी ताख़ीर के मैं आज के दर्स का आगाज़ करना चाहूँगा और जैसा कि हमारा तरीक़ा रहा है, सबसे पहले हम इमाम तहावी रहमहुल्लाह का मतन पढ़ेंगे, वो हिस्सा जिस पर आज इंशाअल्लाह हम सब लोगों को दर्स लेना है। तो बग़ैर किसी ताख़ीर के मैं अज़ीज़म वलीद सल्लमहु रब्बुहु से दरख्वास्त करूँगा कि वो आज के दर्स में पढ़ी जाने वाली इबारत को पढ़ दें ताकि फिर उसके बाद तरतीबवार गुफ्तगू आगे शुरू की जा सके। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قال الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى: ونؤمن بالملائكة والنبيين والكتب المنزلة على المرسلين ونشهد أنهم كانوا على الحق المبين हस्बुक। जी मशाइख, आज का दर्स इंशाअल्लाह इन दो सत्रों पर मुश्तमिल होगा और इन्हीं दो सत्रों के साथ इंशाअल्लाह अगर हम इंसाफ कर ले गए तो ये आज के दर्स की बड़ी कामयाबी होगी, इसलिए कि इसके अंदर तीन चीज़ों का तज़किरा इमाम तहावी रहमहुल्लाह ने फरमाया है। इमाम तहावी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि वनुअमिनु बिल मलाइकति वन नबिय्यीन वल कुतुबिल मुनज़्ज़ला औ वल कुतुबिल मुनज़्ज़ला अलल मुरसलीन व नशहदु अन्नहुम कानू अलल हक़्क़िल मुबीन। हम ईमान रखते हैं फरिश्तों पर और नबियों पर और उन किताबों पर जो रसूलों पर उतारी गई, और हम शहादत देते हैं इस बात की कि वो सारे के सारे लोग वाज़ेह, रोशन और हक शाहराह पर थे, हक पर थे। जैसा कि आपने तर्जुमे में सुना, इसके अंदर तीन अज्जा हैं जिनका तज़किरा इमाम तहावी रहमहुल्लाह ने सिर्फ 1.5-2 सतर के अंदर कर दिया है, लेकिन गुफ्तगू जाहिर सी बात है जब की जाएगी तो इस तरीके से 2 सत्र में हम उसको समेट नहीं सकते। आप देखें कि अब तक जो ईमान पर गुफ्तगू हुई है उसमें सिर्फ ईमान बिल्लाह और ईमान बिल कदर, यानी ईमान के जो 6 अरकान हैं, 6 अरकान में से
صرف 2 رکن پر ابھی گفتگو انہوں نے کی ہے، جس میں ایمان باللہ اور ایمان بالقدر کا ذکر گزرا ہے۔ اور آج کے اس 2 سطر کے اندر، آج جو عبارت پڑھی جانی ہے، اس کی 2 سطر کے اندر ایمان بالملائکہ یہ ایک الگ رکن ہے، ایمان بالنبیین یہ ایک الگ رکن ہے، اور ایمان بالکتب یہ ایک الگ رکن ہے۔ گویا ایمان کے 6 ارکان میں سے 3 کا ذکر آج کی اس 2 سطر میں امام طحاوی رحمہ اللہ نے کیا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے، جس طریقے سے ایمان کے 2 رکن پر اتنا وقت ہم نے لگایا ہے، ایمان کے اس اگلے 3 رکن پر ہم اتنی آسانی کے ساتھ اس کو ترجمہ کر کے آگے بڑھ جائیں تو یہ ان کے ساتھ انصاف نہیں ہوگا۔ جی، تو آئیے سب سے پہلے جو گفتگو آج ہمیں کرنی ہے اس کے رؤوس الاقلام کو دیکھ لیتے ہیں کہ آج کے درس میں ہمیں پڑھنا کیا ہے، کیسے رؤوس الاقلام آج کے درس میں ہیں ان کو ہم دیکھتے ہیں۔ جی، تو رؤوس الاقلام کچھ اس طریقے سے ہیں، آپ کے سامنے اسکرین پر ظاہر ہو رہے ہیں کہ الدرس الرابع والعشرون 24واں درس آج ہے متن طحاویہ کا، اور اس میں امام طحاوی رحمہ اللہ کے قول جو آپ کے سامنے پڑھا گیا، وَنُؤْمِنُ بِالْمَلَائِكَةِ وَالنَّبِيِّينَ وَالْكُتُبِ الْمُنَزَّلَةِ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَنَشْهَدُ أَنَّهُمْ كَانُوا عَلَى الْحَقِّ الْمُبِينِ۔ یہ 2 سطر کی عبارت، اسی پر آج کا ہمارا درس ہوگا۔ اس میں پہلی چیز جو امام طحاوی رحمہ اللہ نے ذکر کی ہے وہ ہے نؤمن بالملائکہ، ونؤمن بالملائکہ۔ اس ٹکڑے پر ہماری گفتگو ان نقاط پر مشتمل رہے گی، وہ آپ نوٹ کر لیں، آپ کے سامنے اسکرین پر ہے۔ ایمان بالملائکہ کا معنی کیا ہوتا ہے اور ایمان بالملائکہ کے مراتب کیا ہیں، یہ پہلی شق۔ دوسری شق جہاں پر ہم توقف کریں گے وہ ہے معنی الملائکہ، ملائکہ کا معنی کیا ہے۔ تیسری چیز درجات الملائکہ، ملائکہ کے درجات اور مقامات کیا ہیں، کیا وہ سب ایک درجے پر ہیں یا ان کے درمیان درجات کا تفاوت ہے، فضل اور شرف کا اختلاف ہے۔ اچھا، خلقت الملائکہ، اس کے بعد اگلا پوائنٹ ہے کہ ملائکہ کی تخلیق کیسے ہوئی ہے، کس چیز سے ہوئی ہے، عام مخلوقات سے وہ کس چیز میں الگ ہے، اس پر گفتگو ہماری رہے گی انشاءاللہ۔ اس کے بعد اگلی شق ہوگی مفہوم رکن الایمان بالملائکہ، ایمان بالملائکہ کے رکن ہونے کا مفہوم کیا ہے، ایمان بالملائکہ کے ایمان کا رکن ہونے کا معنی کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، رکنیت سے کیا مراد ہے، اس پر گفتگو ہوگی۔ اس کے بعد ایمان بالملائکہ، اس کا اثر انسان کے ایمان کی زیادتی اور کمی پر کیا ہوتا ہے، اس پر ہماری گفتگو رہے گی۔ گویا ایمان بالملائکہ کے تحت یہ اتنی شقیں ہیں جس پر ہم انشاءاللہ گفتگو کریں گے۔ اگلی شق ہے الایمان بالنبیین، الایمان بالنبیین، یہ دوسرا جملہ ہے جس کو امام طحاوی نے کہا کہ وَنُؤْمِنُ بِالْمَلَائِكَةِ وَالنَّبِيِّينَ، تو نؤمن بالنبیین جو امام طحاوی نے کہا کہ الایمان بالنبیین، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے، اس کے تحت ہم اتنی شقوں پر گفتگو انشاءاللہ کریں گے۔ نبی کہتے کس کو ہیں، پہلی شق ہے تعریف النبی، نبی کی تعریف کیا ہے۔ دوسری شق انبیاء و رسول کے درمیان فضل اور مقام اور شرف کا تفاوت کیسے ہے، کیا ہے، یا سبھی ایک درجے پر ہیں، اس پر گفتگو ہوگی۔ اس کے بعد ایک گفتگو ہوگی ہماری اس شق کے تحت کہ انبیاء اور رسول کو اللہ رب العالمین نے آیات اور براہین دے کر کے بھیجا ہے، جیسا کہ قرآن و سنت کے اندر یہ لفظ وارد ہوا ہے۔ آیات اور براہین انبیاء کرام کی نبوت کی دلیل ہوا کرتے ہیں، اس دلیل کو معجزہ سے تعبیر کرنا یہ کہاں تک درست ہے، اس کی کیا حقیقت ہے، اس پر گفتگو ہوگی۔ اس کے بعد ہمارا تیسرا پڑاؤ ہوگا ایمان بالانبیاء کا مفہوم کیا ہے،
ایمان بالانبیاء کا مفہوم کیا ہے، اور اس کے بعد آخری شق جہاں پر ہم ٹھہریں گے وہ یہ ہوگا کہ ہم وہاں پر انشاءاللہ اس چیز کی طرف اشارہ کریں گے کہ اللہ رب العالمین نے ڈھیر سارے انبیاء اور رسول کو بھیجا ہے، ان میں سے کسی ایک رسول یا ایک نبی کی تکذیب کا حکم کیا ہے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ اللہ رب العالمین نے جتنے انبیاء اور رسول بھیجے ان میں سے کسی ایک کی تکذیب کر دی جائے، باقی کو مان لیا جائے، یا چند ایک کو جھٹلا دیا جائے لیکن باقی کو مان لیا جائے؟ اس کا حکم کیا ہے؟ اس پر انشاءاللہ گفتگو ہوگی۔ اس کے بعد ایمان کا جو اگلا رکن ہے امام طحاوی نے جس پر ذکر کیا ہے، الایمان بالکتب۔ اچھا، ایمان بالکتب میں انشاءاللہ ہم رکیں گے چند شقوں پر۔ اس میں سے پہلا نقطہ ہوگا کہ الکتاب الذی انزلہ اللہ ہوا وحیہ، اللہ رب العالمین نے جو کتاب اتاری وہ کتاب اللہ رب العالمین کی جانب سے وحی ہوا کرتی ہے، یعنی اس کا ایمان میں مدخل کیا ہے اس پر گفتگو ہوگی۔ اچھا، کتب اللہ ہی آیات، اگلی شق ہے کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے جو کتابیں رسولوں پر اتاری گئیں یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے دی ہوئی نشانیاں ہیں، یہی کتابیں آیات ہیں۔ اس کے بعد تیسری شق ہے کہ ایمان بالکتب دو قسموں پر منقسم ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ قسمیں کیا ہیں اس پر گفتگو ہوگی تفصیل سے۔ اس کے بعد قرآن کریم میں کہیں کتابوں کا نام لے کر کے بات کی گئی ہے اور کہیں صحیفوں کا ذکر کیا گیا ہے، تو آیا صحیفے اور کتابیں دونوں ایک ہی چیز ہیں یا پھر دونوں میں فرق ہے؟ اس پر گفتگو انشاءاللہ ہماری رہے گی۔ اور اس کے بعد ساری آسمانی کتابوں کی سردار اور اس کی مہیمن کتاب قرآن کریم، جس پر ایمان بطور خاص ہم سے مطلوب ہے، اس پر انشاءاللہ ہماری گفتگو رہے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم چیز جس کا میں اشارہ کر دوں کہ ان تینوں ارکان میں، ان تینوں ایمان بالملائکہ ہو، ایمان بالرسل ہو، یا ایمان بالنبیین ہو، یا ایمان بالکتب ہو، ان میں سے کون سا درجہ وہ ہے کہ جو سب سے مطلوب ہے اور کون سا درجہ وہ ہے جو بعض افراد سے مطلوب ہے بعض سے نہیں، اس پر بھی انشاءاللہ ہماری گفتگو رہے گی۔ تو یہ ہیں آج کے درس کے رؤوس الاقلام، اور انشاءاللہ مختصر انداز میں ان سب پر ہماری گفتگو آج رہے گی انشاءاللہ العزیز۔ اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے کہ ہم ان مسائل کو مختصر انداز میں ہی صحیح آپ کے سامنے ذکر کر دیں، اس لیے کہ یقینی طور پر ان تینوں رکن کے تحت جو تفصیل آپ کے سامنے میں بیان کروں گا ان میں سے بہت ساری چیزیں ایسی ہوں گی جن پر ہم توجہ نہیں کرتے، اور جن پر توجہ کرنا ضروری ہے، اس لیے کہ یہ تینوں رکن بطور خاص ہماری سلوکیات کو متعین کرنے میں ایک بنیادی رول ادا کرتا ہے۔ یہ تینوں رکن بہت بنیادی کردار ادا کرتے ہیں، اور وہ کیسے انشاءاللہ اس پر جب گفتگو ہوگی تو وہ بات سمجھ میں آئے گی انشاءاللہ العزیز۔ تو آئیے سب سے پہلے آتے ہیں پہلے رکن پر۔ جی، ایمان کے 6 ارکان ہیں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں قرآن کریم میں 5 ارکان عام طور پہ آیات کے اندر ذکر کیے گئے ہیں، اور قدر، ایمان بالقدر کا جو 6واں رکن ہے وہ الگ سے ذکر کیا گیا ہے۔ عام طور پہ قرآن کریم میں ایمان کے ارکان کا جب تذکرہ کیا گیا ہے تو وہاں 5 ارکان ذکر کیے گئے ہیں، 6 کا ذکر ساتھ میں نہیں کیا گیا ہے، لیکن احادیث کے اندر ان کو اللہ رب العالمین نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف طور پر ساتھ میں ذکر کیا ہے، جیسا کہ حدیث جبریل وغیرہ کے اندر ملتا ہے۔ جی، ابھی تک ہماری گفتگو ایمان باللہ پر، ایمان باللہ اللہ رب العالمین پر، اس کے اسماء پر، اس کے صفات پر، اس کے افعال پر، اور اسی کے تحت تقدیر، ایمان بالقدر جو دوسرا رکن ہے اس پر ہماری گفتگو رہی، اور ایمان بالقدر کیسے اس کا جو ہے
پھر اس میں خلت پر ہماری گفتگو ہوئی اور موسیٰ علیہ السلام کے کلیم اللہ ہونے پر گفتگو آئی، اور ان سب کا تعلق ان دونوں ارکان سے تھا۔ آج انشاءاللہ جو 3 بقیہ ارکان ہیں اس پر ہماری گفتگو ہوگی۔ جی، قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ آیت نمبر 177 میں فرمایا کہ وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ۔ یہاں پر آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ نیکی کیا ہے؟ اس شخص کی ہے جو اللہ پر ایمان لائے، یوم آخرت پر ایمان لائے، فرشتوں پر ایمان لائے، کتاب پر ایمان لائے اور نبیوں پر ایمان لائے۔ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایمان باللہ کا جو تذکرہ کیا گیا، اس کے بعد ایمان بالیوم الآخر کا ذکر کیا گیا، اس کے بعد ایمان بالملائکہ، ایمان بالکتاب اور ایمان بالنبیین، ان تینوں کو ایک ساتھ ذکر کیا گیا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے امام طحاوی رحمہ اللہ نے ان تینوں رکن کو ساتھ میں بیان کیا ہے، ایمان بالملائکہ، ایمان بالنبیین اور ایمان بالکتب۔ جی، یعنی ایمان بر جو ہے وہ ایمان کے تمام ارکان پر یقین رکھنے کا نام ہے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ آیت نمبر 285 میں فرمایا کہ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ۔ دیکھیں یہاں پر ایمان باللہ کا ذکر کیا گیا، پھر فرشتوں پر ایمان کا ذکر کیا گیا، پھر کتابوں پر اور پھر رسولوں پر۔ اسی طریقے سے قرآن میں اللہ رب العالمین نے سورہ نساء آیت نمبر 136 میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل ومن یکفر باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر فقد ضل ضلالا بعیدا۔ یہاں پر بھی آپ دیکھیں ایمان باللہ کا ذکر کیا گیا، ایمان بالرسول کا ذکر کیا گیا، ایمان بالکتاب کا ذکر کیا گیا۔ ایسے ہی کفر کے تعلق سے جب ذکر کیا تو کفر باللہ کا ذکر کیا، کفر بالملائکہ، کفر بالکتب، کفر بالرسل، کفر بالیوم الآخر، 1 2 3 4 5 کا ذکر کیا گیا۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان تمام آیات میں ایمان کے 5 ارکان کا ذکر کیا گیا ہے۔ چھٹا رکن جو ایمان کا ہے، جس کو ہم ایمان بالقدر کہتے ہیں، ایمان بالقدر کا ذکر ان آیات میں جو الگ الگ جگہوں سے آیات ذکر کی گئی، سورہ بقرہ کی، سورہ نساء کی، سورہ بقرہ کی 2 جگہ کی آیت، سورہ نساء کی آیت، ان میں ایمان بالقدر کا ذکر نہیں کیا ہے، اور اس کو ذہن میں رکھیے گا، اس لیے کہ اس کی ضرورت ہمیں آگے پڑے گی۔ ایمان بالقدر کا ذکر مشہور حدیث جبریل کے اندر آیا ہے۔ جب جبریل امین نے علیہ وعلیہ نبینا الصلاۃ والتسلیم جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ایمان کے بارے میں کہ ایمان کیا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا کہ الایمان ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر، اور اس کے بعد فرمایا وبالقدر خیرہ وشرہ، فقال جبریل علیہ الصلاۃ والسلام صدقت۔ ٹھیک ہے، اور اس کے آخر میں جبریل نے آخر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ھذا جبریل اتاکم یعلمکم دینکم۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ حدیث جبریل یہ پورا کا پورا دین ہے۔ اجمالی طور پر جو مقام سورہ فاتحہ کا قرآن کے لیے ہے، وہی مقام حدیث جبریل کا احادیث شریفہ کے مقابلے میں ہے، جیسا کہ بہت سارے سلف کے علماء نے اس بات کو ذکر کیا ہے کہ حدیث جبریل وہ پوری شریعت کا لب لباب ہے۔ لب لباب کہا جا سکتا ہے، مغز کہا جا سکتا ہے، مغزہ اور خلاصہ، نچوڑ کہا جا سکتا ہے حدیث جبریل کو۔ اور وہ کیوں؟ اس لیے کہ اس کے اندر وہ سوالات پوچھے گئے تھے جس کو اخیر میں جبریل نے کہا کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ اتاکم یعلمکم دینکم۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنی چیزیں جبریل نے پوچھی تھی یہ مکمل دین کا خلاصہ اور مغز ہے۔ تو اس کا مقام ویسے ہی ہے جیسے سورہ فاتحہ کا قرآن کے لیے، اور غالباً یہی وجہ ہے جیسا کہ شراح نے ذکر کیا ہے کہ امام مسلم نے اسی سے اپنے صحیح مسلم کا آغاز کیا ہے۔ جی، تو اس حدیث جبریل کے اندر جو اتنی اہم روایت ہے، ایمان بالقدر یعنی ایمان کے چھٹے رکن کا ذکر اس کے اندر کیا گیا ہے۔ جی، تو یہ ایمان کے
छह अरकान का तज़किरा यहाँ से लोगों ने एक साथ जोड़ना शुरू किया। अच्छा, उसूल दीन के हवाले से या अरकान ईमान के हवाले से ये बात यहाँ पर जिक्र करना मुनासिब होगा कि कुरान करीम का जो तरीक़ा है कि ईमान के अरकान को 5 जिक्र किया है। आम तौर पर तकदीर का जिक्र कुरान ने नहीं किया है ईमान बिल अरकान ईमान का तज़किरा करते हुए। इसीलिए बहुत सारे उलमा हैं जो अरकान ईमान को खमसा ही मानते हैं, इसीलिए अरकान खमसा कहते हैं। वो क्या कहते हैं? अरकानुल ईमान अल खमसा, या उसको दूसरे अल्फाज में कहते हैं उसूलुद्दीन अल खमसा, यानी ईमान बिल कदर को उसमें शामिल नहीं करते, चूंकि कुरान की आयत में वहां पर उनको शामिल नहीं किया गया। अच्छा, बाद दूसरे उलमा हैं जो अरकान ईमान को 6 मानते हैं, कुरान की इन आयत को सामने रख करके और फिर हदीस जिब्रील को सामने रख करके। अच्छा, बाद दीगर उलमा और हैं कुछ जो अरकान ईमान 7 मानते हैं, 7 मानते हैं। ठीक है, जो लोग 5 मानते हैं वो तकदीर को शुमार नहीं करते, इसलिए कि बहुत सारी आयत में तकदीर का जिक्र नहीं है, ताकि वो आयत के मुताबिक अरकान ईमान को बनाए, इसलिए वो उनकी तादाद 5 जिक्र करते हैं। अच्छा, जिन लोगों ने 6 किया तो उसमें तकदीर को शामिल कर लेते हैं, जैसे हदीस जिब्रील के अंदर आया। अच्छा, और जो लोग 7 मानते हैं अरकान ईमान, और ये कौन है जो 7 मानते हैं? ये बाज सूफिया हैं जिन्होंने अरकान ईमान को 7 बना दिया। अच्छा, और उस सातवां रुकन कौन सा उन्होंने माना है? जन्नत और जहन्नम पर ईमान के तज़किरे को उन्होंने अरकान ईमान में शामिल किया है। ये बात सूफिया का कौल है, लेकिन ये बात मुनासिब नहीं है, इसलिए कि जन्नत और जहन्नम ईमान बिल यौमिल आखिर के अंदर शामिल है, उसको अलग से जिक्र करने की जरूरत नहीं है। जी, बहरहाल ये अरकान ईमान पर गुफ्तगू करते हुए ये क्यों बयान किया गया? इसलिए ताकि इसको आगे इसकी जरूरत पड़ेगी। इस चीज को फिलहाल इतना जहन में रखें कि बाज़ उलमा ने अरकान ईमान 5 जिक्र किया है, और क्यों जिक्र किया है उसकी वजह बता दी गई। बाद लोगों ने 6 जिक्र किया है, और क्यों जिक्र किया है उसकी वजह बता दी गई, उनकी दलील बता दी गई। बाद लोगों ने 7 जिक्र किया है, तो 7वां किसको शामिल किया है वो बता दिया गया, और वो क्यों दुरुस्त नहीं है वो बता दिया गया। जी, अब उसके बाद हम आते हैं तरतीब वार गुफ्तगू करते हैं। सबसे पहली गुफ्तगू हम करते हैं ईमान बिल मलाइका पर, रूउल अक़लाम में, जिसको हमने पहली चीज जिक्र की है। ईमान बिल मलाइका, ईमान किसे कहते हैं? तस्दीक जाजिम को कहा जाता है, यानी यकीनी तौर पर किसी चीज को पुख्तगी के साथ मानना। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों के बारे में जो कुछ भी जिक्र फरमाया है कुरान करीम के अंदर, या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरिश्तों के बारे में जो कुछ भी बतलाया है अपनी अहादीस शरीफा सहीहा के अंदर, हम उस पर यकीन जाजिम रखते हैं, पुख्ता एतकाद रखते हैं, पुख्ता यकीन रखते हैं। उनमें से किसी बात की कोई तावील नहीं करते। ध्यान दीजिएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा, इसलिए कि ईमान बिल मलाइका का मामला बहुत बहुत हसास है, और इसमें इंशाअल्लाह आप लोगों को लुत्फ भी आएगा और आप इंशाअल्लाह मुस्तफीद भी होंगे। ईमान बिल मलाइका के ताल्लुक से कुरान करीम के अंदर जो तज़किरा आया है और अहादीस शरीफा में जो तज़किरा आया है, उनको हम मिन वान तस्लीम करते हैं, बगैर किसी तौजीह के, बगैर किसी तावील के, बगैर किसी तहरीफ के, उस पर हम यकीन कामिल और जाजिम रखते हैं। ये ईमान बिल मलाइका का मफहूम है। अच्छा, ईमान बिल मलाइका और ईमान बिन नबीयीन और ईमान बिल कुतुब, इन तीनों में 2-2 दर्जात हैं, एक इजमाली ईमान का और एक तफसीली ईमान का। इसीलिए मैंने जिक्र किया है कि 2 मर्तबा है इसका, ईमान बिल मलाइका का 2 मर्तबा है। एक मर्तबा, पहला मर्तबा यह है कि जो हर किसी बंदे पर वाजिब है, जिनसे किसी को मफर नहीं। कोई मुसलमान अगर उतना ईमान नहीं रखता तो फिर वो
صاحب ایمان نہیں, وہ کفر کے اندر داخل ہو جاتا. دھیان دیجیے گا, وہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ معصیت کا ارتکاب کرے گا یا گنہگار ہوگا یا بدعتی ہوگا, یہ سب بات نہیں ہے. مسئلہ یہاں پر کیا ہے؟ ایمان اور کفر کا ہے. یا تو مسلمان بچے گا یا کافر ہو جائے گا. ایمان بالملائکہ کی ایک مقدار وہ ہے جس پر ایمان لانا ہر کلمہ گو کے لیے واجب ہے, اور جس سے ناواقفیت یہ انسان کو کفر کے درجے تک پہنچا سکتی ہے. جی, کہ اتنا ایمان اتنی مقدار جاننا وہ ہر صاحب ایمان کے لیے واجب ہے. اگر کوئی شخص اتنی مقدار پر ایمان نہیں لاتا, فرشتوں ایمان بالملائکہ کے قبیل سے ہو یا ایمان بالکتب کے قبیل سے ہو یا ایمان بالنبیین کے قبیل سے ہو, اگر اس درجے کا ایمان کوئی بندہ نہیں رکھتا جس کو اجمالی ایمان کہا جاتا ہے, تو پھر وہ بندہ کافر ہو جاتا ہے. اس کو ذہن میں رکھیے گا. اور دوسرا درجہ ہے وہ درجہ جو مستحب ہے. مستحب ہے یعنی جس کا حاصل کرنا استحباب کے درجے میں ہے, کہ آپ ملائکہ کا جو درجہ اجمالی سے آگے بڑھ کر تفصیل کا جو درجہ ہے, تو وہ تفصیل کا درجہ معلوم کرنا, یہ اس کا حکم کیا ہے کہ وہ مستحب ہے. اللہ رب العالمین نے جس صاحب علم کو جتنی توفیق دی اتنی وہ تفصیل معلوم کرے. البتہ یہ چیز ذہن میں رہے, تفصیل کا معلوم کرنا مستحب ہے, لیکن جب تفصیل معلوم ہو جائے تب جس قدر تفصیل معلوم ہو چکی ہے اس پر ایمان لانا واجب ہے. دونوں میں فرق سمجھیے گا. اجمالی ایمان ہر کس و ناقص پر جو صاحب ایمان ہے, کلمہ گو ہے, اس پر واجب ہے, اس میں سے کسی کو کوئی استثناء حاصل نہیں ہے. دوسرا درجہ وہ ہے جو واجب جو مستحب ہے. اچھا, یہ تینوں کے بارے میں گفتگو چل رہی ہے, ایمان بالملائکہ ہو یا ایمان بالکتب ہو یا ایمان بالنبیین. ان تینوں ارکان کے اندر دوسرا درجہ جو ہے وہ مستحب ہے, اور وہ درجہ کون سا ہے؟ تفصیل کے ساتھ ان پر ایمان لانا. تو تفصیل کے ساتھ ایمان لانا یہ مستحب ہے. البتہ جو علم والا جتنا زیادہ تفصیل معلوم کر لے گا جو اس پر واجب نہیں ہے, لیکن اگر وہ مستحب درجے کو پر عمل کرتے ہوئے جتنی تفصیل معلوم کر لیتا ہے, پھر جتنی تفصیل اس کو معلوم ہو جاتی ہے ان ساری تفصیلات پر ایمان رکھنا اس کے لیے واجب ہو جائے گا. تو یعنی یہ دوسرا جو درجہ ہے تفصیلی, وہ علم والے کے علم کے اعتبار سے اس کا درجہ اس کی معلومات کا جو معلومات کی مقدار ہے وہ گھٹتی بڑھتی رہے گی. جس کو جتنی معلومات ہوگی اس کے اعتبار سے اس پر ایمان لانا واجب ہوگا. تو یہ دونوں درجے ہیں جو اجمالی اور تفصیلی, اس کے بارے میں آپ ذہن میں رکھیں. اجمالی ہر کلمہ گو پر واجب ہے, اور تفصیلی وہ جاننے والے پر اس کا اجمالی تفصیلی کا حکم یہ ہے کہ وہ مستحب ہے. البتہ جتنا جس کو معلوم ہو جائے اتنا اپنی معلومات کے دائرے میں اس کو ایمان رکھنا پھر واجب ہوگا. اس کا اصل حکم استحباب ہے, لیکن تفصیل معلوم ہونے کے بعد جس قدر تفصیل معلوم ہو جاتی ہے ان تفصیلات پر ایمان لانا پھر واجب ہو جائے گا. جی, اب اس کے بعد آئیے اگلی شق پر. ملائکہ کا معنی کیا ہے لغت کے اعتبار سے؟ ملائکہ, اب یہاں سے میں آپ لوگوں کی خاص توجہ چاہوں گا, اس لیے کہ یہاں سے اب ہم صلب موضوع میں داخل ہو رہے ہیں. ملائکہ کہتے ہیں کہ لغت میں یہ ملأک کی جمع ہے. کس کی جمع ہے؟ ملأک. اور ملأک علماء محققین کہتے ہیں, سب سے پہلی بات تو یہ کہ اس کے اشتقاق میں الگ الگ اقوال ملتے ہیں, لیکن راجح قول یہ ہے جس کو بہت سارے محققین علماء نے راجح قرار دیا ہے, وہ یہ ہے کہ یہ ملأک کی جمع ہے. اور ملأک کہتے ہیں یہ مألک کا مقلوب ہے. ملأک یہ مألک کا مقلوب ہے, اور مألک یہ مصدر ہے, الوکا کے معنی میں ہے. اور الوکا کہتے ہیں رسالت کو, الوکا کہتے ہیں
रसालत को। ये मैं आपके सामने शेयर कर देता हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो। बहुत मुमकिन है कि बहुत सारे लोग इसको ठीक से समझ ना पाएं, इसलिए मैं इसको शेयर कर देता हूं आपके सामने। देखिए, इसको आप नोट कर लें। ये है मलाइका का इश्तिकाक। इसको मैं और जरा सा बड़ा साइज कर देता हूं ताकि आपको ज़हन आपके सामने वाज़ेह तौर पर समझ में आए। कहते हैं कि अल मलाइका लुगत में ये मलअक की जमा है, और मलअक कहते हैं कि ये इसमें कल्ब वाक़े हुआ है, ये मलक से मकलूब है। यानी असल में था मलक, फिर हो गया मलअक, और मलअक की जमा मलाइका। अच्छा, और मलक जो है ये है क्या? कहते हैं कि ये मसदर है, और ये अलूका से, अलूका के माने में है। मलक ये अलूका के माने में है, और अलूका कहते हैं इसका माना होता है रिसालत का, पैगाम का। यानी अलूका ये रिसालत के, अलूका का मादा ये रिसालत के माने पर दलालत करता है। और कहा जाता है अला का फुलानन बिकदा, यानी अरसलहु बिकदा। जब कहते हैं अला का फुलानन, कि फुला ने फुला को भेजा, अरसलहु बिकदा, कोई पैगाम दे करके, तो इसका मतलब मलाइका का जो माना है, मादा है, ये अलाका से है। अलाका और अलूका ये सारा इश्तिकाक रिसालत के मफहूम पर दिलालत करता है। ये राजिह कौल जो है बताया गया है। बाद लोगों ने कहा कि नहीं साहब, मलाइका ये मुल्क से है, और मुल्क के अंदर दो चीजें हैं, एक मलिक लाम के कसरा के साथ, और एक मलक लाम के फतहा के साथ, और ये दोनों इस्तेमाल होते हैं उन लोगों के साथ, उन लोगों के ताल्लुक से जिनको कुछ सियासी सियासी तौर पर जिनकी कोई खास पकड़ होती है, उनके लिए। तो मलक से उन्होंने इश्तिकाक माना। लेकिन दुरुस्त बात यह है कि ये आलाका से है, जैसा कि यहाँ पर आपके सामने जिक्र किया गया। शेख सालेह आल शेख हफिज़हुल्लाह वगैरह ने इसके इश्तिकाक के ताल्लुक से इसी को राज करार दिया है। जी, तो ये है मलाइका का जो है इश्तिकाक के एतबार से माना। जी, तो मलाइका का ये जो है माना हो गया इश्तिकाक के एतबार से, उसका जो है मफहूम क्या है। जी, उसके बाद आते हैं आगे कि कहते हैं कि और अलूका ये अरब के यहाँ रिसालत के माने में, पैगाम के माने में मशहूर व मारूफ है, ये आम तौर से बोला जाता है। तो मलाइका का लुग़वी माना इस इश्तिकाक के एतबार से जिसको हम लोगों ने राजे करार दिया है, उसका माना क्या होगा? यानी मलाइका का मतलब होगा मुरसलून, अल मुरसलून। मलाइका का माना क्या होगा लुग़वी एतबार से? अल मुरसलून, यानी वो लोग जो भेजे गए। अल मुरसलून, मुरसल की जमा अल मुरसलून। तो मलाइका ये मलअक की जमा है, मलाइका यानी मुरसलून। लेकिन मुरसलून का लफ्ज इस्तेमाल करने के बजाय मलाइका की ताबीर इस्तेमाल की गई, इसलिए कि ये जिस रिसाला को देकर के भेजे जाते हैं वो एक खास किस्म का काबिल ताज़ीम रिसाला होता है, वो आम पैगाम नहीं हुआ करता। इसीलिए उनके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक खास लफ्ज इस्तेमाल करके इस्तेमाल फरमाया है। आम रिसालत के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं वो अल्फाज इनके लिए इस्तेमाल नहीं किए गए, अला वजी ताज़ीम। इसका मतलब यह हुआ कि मलाइका से मुराद अल मुरसलून है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मलाइका को मुरसलून भी कहा है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है वल मुरसलात उर्फा, सूरह मुरसलात की आयत नंबर 1। इस मुरसलात की तफसीर में और भी अक़वाल आए हैं, लेकिन मुफस्सिरीन का जो सही कौल है वो यही कि इससे मुराद फरिश्ते हैं। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया
अल्लाह यस्तफी मिनल मलाइकति रुसुलन व मिनन नास, अल्लाह ताला फरिश्तों में से रसूलों का इंतखाब करता है और लोगों में से इंतखाब करता है, यानी जिसको अल्लाह ताला रसूल बनाता है, और फरिश्तों में से भी अल्लाह रब्बुल आलमीन रसूलों का इंतखाब करता है। इसका मतलब ये हुआ कि सारे के सारे फरिश्ते रसूल नहीं हुआ करते, उनमें से रिसालत के अजीम मकसद के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन इंतखाब करता है। जी, इसलिए कि अल्लाह के बाद फरिश्ते रसूल हैं और बाद फरिश्ते रसूल नहीं हैं, उनकी और जिम्मेदारियां हैं। जी, अच्छा, और फरिश्ते ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के बंदों में से बंदे हैं, एक मखलूक़ात में से एक मखलूक है जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी इबादत के लिए बतौर ख़ास पैदा फरमाया है। और फरिश्तों के बारे में जो रिवायात या आयात में आया है कि वो अल्लाह की लड़कियां नहीं हैं और ना ही वो अल्लाह के औलाद हैं, उनको मुज़क्कर और मुअन्नस के खानों में तकसीम करना ये मुनासिब नहीं है। ये अल्लाह के नेक बंदे हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन के बताए हुए हुक्म की पैरवी करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको हर नक्स से पाक रखा है, उनकी खिलकत में किसी भी किस्म का कोई नक्स अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बाकी नहीं रखा, ना उनकी खिलकत के एतबार से और ना उनके खुल्क के एतबार से यानी अखलाक के एतबार से। अब अगला दर्जा ये है कि अगली शिक हमारी ये है कि मलाइका क्या एक ही दर्जे पर हैं सारे के सारे? ईमान बिल मलाइका के अंदर ये ज़रूरी है कि हम तफसील में जाएं। क्या ईमान बिल मलाइका सिर्फ इतना मान लेना काफ़ी है कि मलाइका एक मखलूक हैं जिनको अल्लाह ताला ने नूर से पैदा किया है और अल्लाह के मुकर्रब बंदे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, इतना जान लेना काफ़ी है? कहते हैं कि नहीं, इसमें तफसील को भी मालूम करना चाहिए, ख़ास तौर से अहले इल्म को। तो कहते हैं कि मलाइका के दरमियान मुख्तलिफ दरजात हैं। सबसे अजीम दर्जा उन फरिश्तों का है जो तादाद में 3 हैं और जिनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर ख़ास अपनी दुआ में जिक्र फरमाया है। उस दुआ में जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातुल लैल के लिए जब उठते थे तो पढ़ा करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाहुम्मा रब्ब जिब्रीला व मीकाईला व इसराफीला फातिर अस्समावाति वल अर्द आलिमुल गैबि वश शहादा अंत तहकुमु बैन इबादिका फीमा कानू फीही यख्तलिफून अल्लाहुम्मा हदिनी फीमा इख्तलिफ फीही मिनल हक़्क़ि बिइज़निका फइन्नका तहदी इला सिरातिन मुस्तक़ीम। इस दुआ के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 फरिश्तों का बतौर ख़ास नाम जिक्र फरमाया है और वो हैं जिब्रील, मीकाईल और इसराफील। क्या है इन तीनों की खुसूसियत? सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र कर दिया इसलिए उनको अफजल मान ले हम लोग, या फिर यह है कि उनको जो जिम्मेदारियां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता फरमाई हैं उन जिम्मेदारियों के एतबार से भी उनकी कुछ खास खुसूसियत निकल करके सामने आती है। कहते हैं कि ये तीनों फरिश्ते जिब्रील, मीकाईल और इसराफील, अगर आप देखें शरीयत के अंदर जो नुसूस वारिद हुए हैं तो पता चलता है कि इन तीनों फरिश्तों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुख्तलिफ किस्म की जिंदगी के मामलात को सौंप रखा है। हयात से मुताल्लिक इनकी जिम्मेदारियां हैं। आपसे मैं थोड़ा सा यहाँ पर इशारा कर दूं कि पहली नशिस्त जूम पर ख़त्म होने वाली है, ख़त्म होते ही दोबारा आप लोग ज्वाइन हो जाइएगा ताकि अपनी गुफ्तगू को हम मुकम्मल कर सकें। जज़ाकुमुल्लाह खैरा। और जो लोग टेलीग्राम पर हैं वो कटने के बाद जुड़े रहें हमारे साथ, यहाँ तक कि जूम पर हमारे साथी दोबारा जुड़ सकें। जी, तो जिब्रील, मीकाईल और इसराफील, इन तीनों की मुश्तरक जिम्मेदारी क्या है कि इन तीनों के हाथ में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिंदगी के मुख्तलिफ किस्मों की जिम्मेदारी सौंपी है। यानी इन तीनों का जो काम है वो इंसान की जिंदगी से जुड़ा हुआ है, हयात से जुड़ा हुआ है। कैसे? कहते हैं कि जिब्रील को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिलों को जिंदगी बख्शने की जिम्मेदारी दी है, दिलों को जिंदगी बख्शने वाली चीज की जिम्मेदारी दी है। और दिलों की जिंदगी किससे है? वही से है।